खुदा बाप, बेटे, रूहुल कुद्दुस के नाम में आमीन। इससे पेशतर कि मैं आगे बात बढ़ाऊं, सबसे पहले मैं सारे मुसलमान दोस्तों बहन भाइयों से, इमाम इब्राहिम काद से, मुस्लिम गवर्नमेंट से, जो कंसल्टेटिव कमेटी है मुस्लिम, उनसे दिल से माफी मांगता हूं। आज का जो उन्वान है वो जाहिर बात, जैसे मैं हमेशा कहता हूं, वो इंग्लिश में ही रहेगा। डेंजरस एंड टाइम ऑफ मसीहत, उर्दू में है हौलनाक मसीहत का अंजाम, या मसीहत का अंजाम हौलनाक, या हौलनाक अंजाम ऑफ मसीहत। ये बहुत खतरनाक अंजाम है, ये खतरनाक वाकयात होंगे। दुआ है कि ऐसे वाकयात ना हों, लेकिन ये ऐसी हकीकतें हैं जिनका होना जरूर है। इसलिए कि बाइबल मुकद्दस की पेशन गोई भी कहती है, बाइबल मुकद्दस में से बाइबल मुकद्दस की जो हकीकत है उसके मुताबिक है। ये एक खतरनाक कत्ल गारत का बाजार गर्म होने वाला है मसीहत में और बाकी मज़ाहब में। हमारे पास बाकी मज़ाहब का कोई शुमारा नहीं है या नंबर नहीं है, लेकिन जो बाइबल मुकद्दस के मुताबिक हमारे पास नंबर है, इस लड़ाई में, इस जंग में, इस कत्ल गारत में, इस खून खराबे में, वो कुछ यूं है। यशायाह नबी की किताब पुराने अहदनामे में, बाइबल मुकद्दस में, 4 बाब, उसकी पहली आयत, फरमान है, उस वक्त 7 औरतें एक मर्द को पकड़कर कहेंगी, उस वक्त 7 औरतें एक मर्द को पकड़कर कहेंगी कि हम अपनी रोटी खाएंगी, हम अपनी रोटी खाएंगी और अपने कपड़े पहनेंगी, और अपने कपड़े पहनेंगी। तू हम सब से सिर्फ इतना कर हमारे साथ कि हम तेरे नाम से कहलाएं, कि हम तेरे नाम से कहलाएं, ताकि हमारी शर्मिंदगी मिटे, ताकि हमारी शर्मिंदगी मिटे, या शर्मिंदगी मिट जाए। लोग ये ना कहें ये औरतें कहां आवारा घूमती फिर रही हैं। सोचें, ये होना है कि मसीहत इतना गंद मचा रहा है पूरी दुनिया में, उसका सलूक इतना गंदा है लोगों के साथ, उसके गुनाहों की लिस्ट इतनी बहुत बड़ी हो चुकी है, वो अपना जो उसका तरीकेकार है लोगों के साथ इतना मखदूश है, इतना खदशे वाला है, और प्रैक्टिकली अमली तौर पे वो इतना घिनौना है। समझ आई? मजाक ना लें इसको, और मजाक में ना इसको समझ लें। ये होना है, ये मसीहत के साथ होना है। औरतें छोड़ दी जाएंगी, मर्दों की तबीयत साफ होती रहेगी, क्योंकि गंद फैलाने वाले मर्द हैं, मुखालफत करने वाले मर्द हैं, बदतमीजी करने वाले मर्द हैं, कत्ल खून करने वाले और जनाकारी करने वाले और चोर और दगाबाज सब मर्द हैं इस्लाम से। ये गुनाह भरी जिंदगी जो खुद भी करते हैं और दूसरों के ऊपर भी थोपने की कोशिश करते हैं ताकि हर एक को जहन्नम में धकेल दें। शाम का ऊंचे पे चढ़ाया जाना जो मूसा ने किया था, और इसी को यीशु मसीह ने यूहन्ना की इंजील के 3 बाब की 14-15 आयत में हाईलाइट किया कि जैसे मूसा ने शाम को ऊंचे पर चढ़ाया, वैसे जरूर है कि इब्ने आदम भी ऊंचे पे चढ़ाया जाए। ये है बातें, आप बड़े शौक से आते हैं। यीशु में और कुत्ते में कोई फर्क नहीं है। कुत्ता कुत्ता है, यीशु भी कुत्ता है। बाइबल मुकद्दस का पदी वाला खुदा जो यिर्मयाह की किताब उसका 42वां बाब 10वीं आयत
تو جب خدا اپنے انصاف کے تقاضے کو پورا کرتا ہے تو وہ اس کے بدی کے زمرے میں آتا ہے. یسوع المسیح کا جو سارا جو نسب نامہ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ بیسٹرڈ جیزس، حرام زادہ یسوع. غلطیوں کے نام خط نئے نامے میں 3 باب اس کے 13ویں آیت پڑھ لینا. لعنتی یسوع، وہ لعنتی بنا. دیکھیے 2 کرنتھیوں اس کا 4 باب اس کی 4 آیت. یعنی ان بے ایمانوں کے واسطے جن کی عقلوں کو اس جہاں کے خدا نے اندھا کر دیا ہے. اس جہان کے خدا نے یعنی شیطان نے. اور اس جہان کا خدا کون ہے؟ یہ ابلیس ہے، یہ شیطان ہے. اور اس جہان کا خدا ابلیس ہے. فرمانے اللہ رب العزت ہے، بے شک جو ایمان لائے اور اللہ کے لیے گھر بار چھوڑے اور اللہ کی راہ میں اپنے مالوں اور جانوں سے لڑے، اگر وہ دین میں تم سے مدد چاہیں تو تم پر مدد دینا واجب ہے. سورہ الانفال آیت 72. غیر مسلم جب اسلام قبول کرتا ہے، اس کا خاندان، رشتہ دار، برادری اس کی جان کی دشمن بن جاتی ہے، اس پر تشدد ہوتا ہے اور اسے گھر سے نکال دیا جاتا ہے، وہ تہی دست و تہی دامن ہو جاتا ہے. اس صورت میں امت مسلمہ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اسے پوری طرح دین و دنیا میں بحال کیا جائے. نیو مسلم کا اکرام کرنا میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے. صحیح بخاری 3344 حدیث مبارکہ اور صحیح مسلم 2 جلد حدیث مبارکہ 1064. اسی ذمہ داری کا احساس کرتے ہوئے میں نے یعنی محمد ابراہیم قادری نے ادارہ برائے تحفظ و بحالی نو مسلمین قائم کیا ہے. ادارہ کے مقصد غیر مسلموں میں تبلیغ کرنا، نیو مسلم بہن بھائیوں کی دینی تعلیم و تربیت، نیو مسلم بہن بھائیوں کے روزگار اور رہائش کا بہترین اور مستقل حل، نیو مسلم بہن بھائیوں کی شادی بیاہ اور قانونی معاملات میں بھرپور امداد انشاءاللہ عز و جل. براہ کرم اپنی زکوٰۃ و صدقات و فطرانہ سے بھرپور امداد فرمائیں. برائے رابطہ و امداد 0305 890 2412 موبی کیش اکاؤنٹ محمد ابراہیم قادری. الحمدللہ مجھے اپنی ذات کے لیے آپ کے ایک پیسے کی بھی ضرورت نہیں، کیونکہ میری اچھی جاب ہے اور میرے پاس اچھی آمدن ہے، میرے معاملات صحیح ہیں. 13-14 سال سے میں جس لیول پہ لائف گزار رہا ہوں اور میں اس کا عادی ہوں. آپ کا ایک پیسہ نیو مسلمین یعنی کہ جو نئے مسلمان ہو رہے ہیں، جن کو میں خود کلمہ پڑھا رہا ہوں یا کہیں اور سے انہوں نے کلمہ پڑھا اور وہ اب دائرہ اسلام میں ہیں. اب ایک مسلمان جب دین اسلام میں آتا ہے تو بالکل خالی ہاتھ ہوتا ہے، بالکل خالی ہاتھ. جو اس نے سوٹ پہنا ہوتا ہے وہی اس کے تن پہ ہوتا ہے اور جو اس نے جوتے پہنے ہوتے وہی اس کے پاس ہوتے ہیں. ورنہ جیسے ہی وہ، اب میں بھی اچھی فیملی سے بلانگ کرتا ہوں، مگر یعنی کہ اسٹرانگ روپے پیسے والی فیملی سے بلانگ کرتا ہوں، مگر جیسے میں نے اسلام قبول کیا تہی دامن ہو گیا، تہی دست ہو گیا. تو الحمدللہ میں نے تو مزدوریاں کی وغیرہ سیٹ ہو گیا. تو اب جو نیو مسلم ہوتے ہیں، اب وہ بیچاروں کو اسٹینڈ کرنے کے لیے، ایک نیو مسلم کو اسٹینڈ کرنے کے لیے پاکستانی روپوں میں 5 لاکھ روپے کی ضرورت پڑتی ہے. اللہ رب العزت آپ کو ہمارے ادارے کو سپورٹ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے لیے کوئی بہت زیادہ بھی جتنا آپ افورڈ کر سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس صرف 100 روپے آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو وہ بھی آپ میرے موبی کیش اکاؤنٹ میں ڈال سکتے ہیں. اور یہ اطمینان رکھیں کہ آپ کا ایک پیسہ جو ہے وہ نیو مسلم کی فلاح و بہبود کے لیے لگے گا.